औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा या मुक़ल्लिबुल क़ुलूब सब्बित क़ल्बी अला दीनिक आमीन। हम सूरह आले इमरान का रुकू नंबर 10 आज हम करेंगे इंशाअल्लाह। पारा नंबर 4 लन तनालू आयत नंबर 92 से देखें। लन तनालुल बिर्रा हत्ता तुनफ़िकू मिम्मा तुहिब्बून वमा तुनफ़िकू मिन शैइन फ़इन्नल्लाहा बिही अलीम। तर्जुमा, तुम खैर कामल को कभी ना हासिल कर सकोगे यहाँ तक कि अपनी प्यारी चीज़ को खर्च ना करोगे, और जो कुछ भी खर्च करोगे अल्लाह ताला इसको भी खूब जानते हैं। तो इस आयत में अल्लाह जो इंसान की फेवरेट चीज़ है ना, उसके बारे में आ रहा है कि वो अल्लाह की राह में खर्च करें। सूरह आले इमरान में आपने देखा था कि वहाँ पर सदक़े की अहमियत के बारे में आई, और पहले तरतीब क्या थी जो हमने पढ़ी कि पहले जब इंसान के दिल में ख्याल आता है अल्लाह की राह में देने को या सदका करने को, तो शैतान वसवसा डालता है, इंसान रुक जाता है। बहरहाल कोशिश करने के बाद उसको देना आता है, यानी अल्लाह की राह में। अब क्या करता है वो, जब वो अल्लाह की राह में देगा दिखा के देना आएगा, 2-4 लोगों को पता हो मैंने इसकी मदद की है, इसकी हेल्प की है, इसको फी सबिलिल्लाह दिया, इसको सदका दिया। फिर तीसरे दर्जे पर क्या चीज़ थी कि अल्लाह ताला को ऐसे दिया जाए कि उस देने वाले को पता और अल्लाह को पता, दरमियान में किसी को भी ना पता, यानी कि छुप के देना आ जाए। फिर आज जब इंसान देता जाता है तो वो अल्लाह ताला तीसरा दर्जा भी अता कर देता है। यहाँ पे अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं कि जो चीज़ तुम्हें पसंद है, जो तुम्हारी फेवरेट है, वो अल्लाह की राह में दो। और जब ये आयत नाजिल हुई थी, हज़रत अबू तलहा का वाक़या आता है इसमें कि हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि इस वक्त तमाम अंसार मदीना में हज़रत अबू तलहा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु सबसे ज़्यादा मालदार थे। वो अपने तमाम माल जायदाद में बिरहा नामी बाग को, जो मस्जिद नबवी के साथ था, सबसे ज़्यादा उनको पसंद था, फेवरेट था उनका। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी अक्सर इस बाग में तशरीफ़ ले जाते थे और इसके कुएं का मीठा पानी नोश फरमाते। इस आयत के नाज़िल होने पर हज़रत अबू तलहा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए। अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, मेरे तमाम अमवाल में ये बाग बरहा मुझे सबसे ज़्यादा अजीज़ है, लिहाजा मैं इसको इस उम्मीद में कि जो भलाई अल्लाह ताला के पास है वही मेरे लिए जमा हो, मैं इस बाग को अल्लाह की राह में सदका करता हूँ। मुस्लिम और बुखारी की हदीस में रवायत है कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आपकी खिदमत में हाज़िर हुए और अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, मेरा सबसे ज़्यादा अजीज़ और बेहतर माल वो है जो खैबर में मेरी ज़मीन का एक हिस्सा है, मैं इसको अल्लाह की राह में सदका करता हूँ। फरमाइए क्या करूं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि असल ज़मीन को अपने कब्ज़े में रखो और इसकी पैदावार, फल वगैरह को अल्लाह की राह में वक्फ़ कर दो। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि जब मैं तलावत के दौरान इस आयत पे पहुंचा तो मैं अपने तमाम माल जायदाद को तस्वर में लाया, लेकिन मुझे अपनी रूमी कनीज़ से बहुत ज़्यादा वो मुझे महबूब थी और मैंने उसको अल्लाह की राह में आज़ाद कर दिया। हज़रत ज़ैद बिन हारसा अपने एक घोड़ा लिए हाजिर हुए और अर्ज़ किया कि मुझे अपने इमलाक में सबसे ज़्यादा महबूब ये घोड़ा है, मैं इसको अल्लाह की राह में देना चाहता हूँ। तो आपने इसको कबूल फरमा लिया, लेकिन इनसे लेकर इन्हीं के साहबजादे उसामा को दे दिया था। हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ के मुतल्लिक़ रवायत में आता है कि इनको शक्कर की बोरियां ख़रीद कर ये सदका करते थे। तो इन्होंने इस आयत को सुनने के बाद शक्कर की बोरियों को सदका किया था। तो आयत में ये भी काबिल गौर बात है कि तुनफ़िकू
مما تحبون، فرمایا یعنی خرچ کرو اپنی پیاری چیز سے کچھ۔ لفظ مما سے ارشاد ہوتا ہے کہ آیت سے یہ مقصد نہیں کہ جتنی چیزیں اپنے نزدیک محبوب اور پیاری ہیں ان سبھی کو اللہ کی راہ میں، نہیں، کسی ایک چیز کو، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پہ اب یہ دو باتیں ہمیں پتہ چلیں، ایک یہ کہ آدمی جو کچھ خرچ کرتا ہے اس کی اصل حقیقت اللہ تعالیٰ پر روشن ہے، وہ جانتے ہیں کہ محبوب شے کو خرچ کر رہا ہے یا نہیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ اگرچہ خیر کامل اور صف ابرار میں داخلہ محبوب شے خرچ کرنے پر موقوف ہے، لیکن ثواب سے کوئی صدقہ خالی نہیں ہے، اس پہ بھی اللہ تعالیٰ نے اجر و ثواب رکھا ہوا ہے۔ اگلی 3 آیات کو دیکھیں۔ کل طعام کان حل لبنی اسرائیل الا ما حرم اسرائیل علی نفسه من قبل ان تنزل التوراۃ قل فأتوا بالتوراۃ فاتلوها ان کنتم صادقین فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون قل صدق الله فاتبعوا ملة ابراہیم حنیفا وما كان من المشرکین۔ سب کھانے کی چیزیں نزول تورات کے قبل بالاستثناء اس کی جس کو یعقوب علیہ السلام نے اپنے نفس پر حرام کر لیا تھا، بنی اسرائیل پر حلال تھی۔ فرما دیجئے کہ پھر تورات لاؤ، پھر اس کو پڑھو اگر تم سچے ہو۔ سو جو شخص اس کے بعد اللہ تعالیٰ پر جھوٹ بات کی تہمت لگائے، سو ایسے لوگ بڑے بے انصاف ہیں۔ آپ کہہ دیجئے اللہ تعالیٰ نے سچ کہہ دیا، سو تم ملت ابراہیم کا اتباع کرو اور اس میں شک نہیں، اور وہ مشرک نہ تھے۔ تو یہاں پہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا ملت ابراہیمی پر ہونا باعتبار تمام اصول شریعہ بیان فرمایا، اور یہود نے اس پر اعتراض کیا کہ آپ اپنے آپ کو دین ابراہیمی اور انبیاء سابقین کے طریقے پر بتلاتے ہیں، تو پھر آپ ان چیزوں کو کیسے بتاتے ہیں کہ جو حضرت ابراہیم اور تمام انبیاء پر حرام تھی، مثلا اونٹ کا گوشت، اس کا دودھ ان پر حرام تھا۔ تو مسلمانوں کا یہ دعویٰ کیسے صحیح ہے کہ اہل اسلام کو ابراہیم علیہ السلام اور ملت ابراہیمی سے زیادہ قرب و مناسبت ہے؟ تورات میں جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کو دی گئی، اس میں خاص بنی اسرائیل پر بعض چیزیں حرام کر دی گئی تھیں، لیکن جہاں تک اونٹ کے گوشت اور اس کے دودھ کی حرمت کا تعلق ہے، یہ تورات کے نازل ہونے سے پہلے حضرت یعقوب علیہ السلام نے جن کا نام اسرائیل تھا استعمال نہ کرنے کی منت مانی تھی، اور ان کی پیروی میں ان کی اولاد نے بھی چھوڑ دیا تھا۔ اور اونٹ کے گوشت اور دودھ نہ کھانے پینے کی وجہ یہ تھی کہ حضرت یعقوب علیہ السلام کو ایک بیماری تھی، تو آپ نے کہا کہ جب اللہ مجھے صحت دے دے گا تو میں اپنی محبوب ترین شے کا کھانا پینا چھوڑ دوں گا۔ چنانچہ صحت پانے پر آپ نے اونٹ کا گوشت اس کا دودھ اپنی نظر پورا کرنے کے لیے چھوڑ دیا، ورنہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان پر یہ چیزیں حرام نہیں تھیں۔ تو یہود کو یہ بتایا گیا کہ جن اشیاء کو حرام سمجھ رہے ہو وہ ابراہیمی شریعت میں ہرگز حرام نہیں تھی۔ ٹھیک ہو گیا؟ اگلی آیات کو دیکھیں، آیت نمبر 96 اور 97۔ ان اول بیت وضع للناس الذی ببکۃ مبارکا وہدی للعالمین، یقیناً وہ مکان جو سب سے پہلے لوگوں کے واسطے مقرر کیا گیا وہی مکان ہے جو کہ مکہ میں ہے، جس کی حالت یہ کہ وہ برکت والا اور جہاں بھر کے لوگوں کا رہنما ہے۔ فیہ آیات بینات مقام ابراہیم ومن دخلہ کان آمنا وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا ومن کفر فإن اللہ غنی عن العالمین۔ اس میں کھلی نشانیاں ہیں ان کے ایک مقام ابراہیم ہے، اور جو شخص اس میں داخل ہو جائے وہ امن والا ہو جاتا ہے، اور اللہ کے واسطے لوگوں کے ذمے اس مکان کا حج کرنا ہے، یعنی اس شخص کی ذمے جو کہ طاقت رکھے وہاں تک کی سبیل کی، اور جو شخص منکر ہو تو اللہ تعالیٰ تمام جہان والوں سے غنی ہے۔ ٹھیک ہے، تو یہاں پہ دیکھیں 4 خوبیوں کی بات آ رہی ہے خانہ کعبہ کی، 4 خصوصیات کی۔ پہلی صفت کیا ہے کہ جب بیت اللہ قائم ہوا اس کی برکت، حرمت، عظمت سے اللہ تعالیٰ نے اہل مکہ کو مخالفین کے حملوں سے محفوظ رکھا، جس کے اندر 3 چیزیں آ گئیں۔ نمبر 1 دیکھیں اصحاب فیل، جس کا واقعہ ابراہ بادشاہ نے
ہاتھیوں کا لشکر لے کر چڑھائی کی، خانہ کعبہ کو گرایا۔ اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت کاملہ سے اس لشکر کو ابابیل جیسے کمزور پرندے کے ذریعے تباہ و برباد کیا۔ دوسرا واقعہ قرب قیامت میں دجال کا فتنہ ظاہر ہوگا۔ 40 دن کے اندر اندر تمام زمین میں گھومے گا اور کوئی بستی اور شہر ایسا نہیں رہ جائے گا جس میں داخل نہیں ہوگا سوائے مکہ اور مدینہ طیبہ کے۔ تیسری، اسی طرح رمی جمرات کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے کہ ان پر پھینکی ہوئی کنکریاں نامعلوم طور پر فرشتے اٹھا لیتے ہیں۔ صرف ان بد نصیب لوگوں کی کنکریاں رہ جاتی ہیں جن کے حج قبول نہیں ہوتے۔ دوسری خصوصیت دیکھیں، مقام ابراہیم کا وہاں ہونا بیان فرمایا گیا۔ مقام ابراہیم سے مراد وہ جنتی پتھر ہے جس پہ کھڑے ہو کر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے خانہ کعبہ تعمیر کیا تھا، اور اللہ کی قدرت سے اس پتھر میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے قدم کا نشان پڑ گیا تھا، اور یہ پتھر تعمیر کی بلندی کے ساتھ خود بلند ہو جاتا تھا۔ تیسری خصوصیت، من دخل کان آمنا، یعنی جو اس میں داخل ہو جائے، یعنی خانہ کعبہ کی حدود حرم میں، وہ امن والا یعنی حفاظت میں آ جائے گا۔ چوتھی خصوصیت، وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا، یعنی اللہ تعالیٰ نے لوگوں پر بیت اللہ کا حج کرنا لازم اور واجب قرار دیا، بشرطیہ وہ بیت اللہ تک پہنچنے کی قدرت اور استطاعت رکھتے ہوں۔ یہ بھی اسی گھر کی فضیلت ہے کہ لوگوں پر اس گھر کا حج فرض ہے، اور تمام لوگ برابر خانہ کعبہ ہی کا حج کرتے چلے آئے، بیت المقدس کا حج کبھی فرض نہیں ہوا۔ اگلی آیات کو دیکھیں، آیت نمبر 98، 99، 100 اور 101۔ یہاں پہ میرا خیال ہے کہ پہلے آپ شان نزول کو دیکھیں تاکہ آیات کو سمجھنا آسان ہو جائے۔ یہود مدینہ میں شماس بن قیس ایک یہودی تھا جس کو مسلمانوں نے حسد اور سخت، اس کے اندر حسد اور کینہ بہت زیادہ تھا۔ ایک دن اس کا انصار کی ایک مجلس پر گزر ہوا جس میں انصار کے دونوں قبیلوں یعنی اوس اور خزرج کے لوگوں کو جمع دیکھا کہ وہ آپس میں بیٹھے ہیں، ان سے محبت کی باتیں کر رہے ہیں۔ حالانکہ اسلام سے پہلے ان دونوں قبیلوں میں غایت درجہ عداوت اور عرصہ دراز تک دونوں میں جنگ ہوئی تھی۔ اسلام کی برکت سے وہ عداوت جاتی رہی اور اب اس کا کوئی اثر باقی نہ رہا تھا۔ اس یہودی کو مسلمانوں کے محبت اور اتفاق سے میل جول کے ساتھ ایک جگہ بیٹھنا سخت ناگوار گزرتا تھا، اور یہ اس فکر میں تھا کہ یہ تجویز کی ایک شخص نے کہا کہ ان دونوں قبیلوں میں اسلام سے پہلے زمانہ جاہلیت میں ایک مشہور جنگ 120 سال تک جاری رہی۔ اس کے متعلق فریقین کے فخری اشعار ہیں، وہ اشعار ان کی مجلس میں جا کر پڑھ دیے جائیں۔ چنانچہ ان اشعار کا پڑھنا تھا کہ فوراً ایک آگ سی بھڑک اٹھی، آپس میں نفرتیں جاگ گئیں اور دونوں قبیلوں کو جوش آ گیا۔ یہ خبر جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پہنچی تو آپ اسی وقت وہاں مہاجرین اور انصار کے جو اس وقت آپ کی خدمت میں موجود تھے ان کے پاس تشریف لائے اور یہ فرمایا، کیا تم لوگ پھر جاہلیت کی باتوں کی طرف جاتے، حالانکہ میں تمہارے درمیان میں موجود ہوں؟ میرے ہوتے ہوئے پھر مسلمان ہونے اور پھر باہم متفق اور مانوس ہونے کے بعد یہ کیا؟ تو آپ کی اس بات سے انہوں نے پھر دوبارہ توبہ کر لی تھی اور اللہ تعالیٰ نے آیات نازل کی، قُلْ يَا أَهْلَ الْكِتَابِ لِمَا تَكْفُرُونَ بِآيَاتِ اللَّهِ وَاللَّهُ شَهِيدٌ عَلَىٰ مَا تَعْمَلُونَ، آپ فرما دیجئے کہ اے اہل کتاب تم کیوں انکار کرتے ہو اللہ تعالیٰ کے احکام کا، حالانکہ اللہ تعالیٰ تمہارے سب کاموں کی اطلاع رکھتے۔ قُلْ يَا أَهْلَ الْكِتَابِ لِمَ تَصُدُّونَ عَنْ سَبِيلِ اللَّهِ مَنْ آمَنَ تَبْغُونَهَا عِوَجًا وَأَنْتُمْ شُهَدَاءُ وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ۔ آپ فرمائیے کہ اے اہل کتاب کیوں ہٹاتے ہو اللہ تعالیٰ کی راہ سے ایسے شخص کو جو ایمان لا چکا اس طور پہ کہ شک ڈھونڈتے ہو اس راہ کے لیے، حالانکہ تم خود بھی اطلاع رکھتے اور اللہ تعالیٰ تمہارے کاموں سے بے خبر نہیں۔ یا ایھا الذین آمنوا ان تطیعوا فریقا من الذین اوتوا الکتاب یردوکم بعد ایمانکم کافرین، اے ایمان والو اگر تم کہا مانو گے کسی فریق کا اہل کتاب میں سے تو وہ لوگ تم کو تمہارے ایمان لانے کے بعد کافر بنا دیں گے۔
वकैफ़ तकफ़ुरून वअंतुम तुतला अलैकुम आयातुल्लाहि वफ़ीकुम रसूलुहु वमन यअतसिम बिल्लाहि फ़क़द हुदिया इला सिरातिम मुस्तक़ीम। और तुम कुफ्र कैसे कर सकते हो हालांकि तुमको अल्लाह ताला के अहकाम पढ़कर सुनाए जाते हैं और तुम में अल्लाह के रसूल मौजूद है। और जो शख्स अल्लाह ताला को मजबूत पकड़ता है ज़रूर राह रास्त की हिदायत पा जाएगा। तो यहाँ पे देखें अहले किताब को मलामत और तनबीह के बाद अहले इस्लाम को आम हदायत और तलकीन दी जा रही है कि ये अहले किताब यहूद और नसारा इस्लाम और अहले इस्लाम के हमेशा से दुश्मन है और हमेशा इस कोशिश में रहते हैं कि मुसलमानों को दीन इस्लाम से फेर कर कुफ्र और शिर्क की तरफ ले जाएं। लिहाजा अगर मुसलमान यहूद और नसारा की सोबत इख्तियार करेंगे या इनके कहने पर चलेंगे और इनकी बातें मानेंगे तो रफ्ता रफ्ता इनकी शैतानियत मुसलमानों में भी पैदा हो जाएगी। तो यहाँ पे कुफ्र एतकादी और कुफ्र अमली की बात आ रही है कि एक माने कुफ्र के तो मुतारिफ और मशहूर है और वो कुफ्र एतकादी है, और एक माने ये है कि एतकाद तो मोमिन एतकादन तो मोमिन हो मगर काफिर काम काफरों के से करे, इसको भी मजाजन कुफ्र कह देते हैं और कुफ्र अमली यही है। कुरान और हदीस में इसका इस्तेमाल बहुत आया, बस मतलब और हासिल आयत का ये है कि अहले किताब की अतात से कुफ्र का डर है। अगर अकायद में की गई तो कुफ्र एतकादी होंगे, और अगर अतात और अमाल में की जाए जैसे कि ख़ास वाक़े में इंसार मदीना यहूद के इश्तियाल दिलाने पर आपस में लड़ने को तैयार हो गए तो ये अमली कुफ्र होगा। ठीक है। इस रकू में 4 सवाल आते हैं आपके पास। तुनफ़िक़ू मिम्मा तुहिब्बूना की वज़ाहत सहाबा कराम के अमल से करें, आयत नंबर 92। आयत की रोशनी में खाना काबा की 4 खसूसियात तहरीर करें, आयत नंबर 96 97। मुसलमानों को अहले किताब की पैरवी से क्यों मना किया जा रहा है, आयत नंबर 100। कुफ्र एतकादी और कुफ्र अमली की वज़ाहत करें। ठीक है, दुआ कर लेते हैं। या अल्लाह, दुश्मनाने दीन की शरारतों से उम्मत मुस्लिमा को महफूज फरमा दीजिए। ए अल्लाह, ये यहूद नसारा जो दीन इस्लाम के और मुसलमानों के हमेशा से दुश्मन रहे, ए अल्लाह इनके मुफासिद बुरे कामों से उम्मत मुस्लिमा की हिफाजत फरमा दीजिए और दुश्मनाने दीन की चालों को इन्हीं पर उलटकर इन्हीं की तबाही और बर्बादी का बायस बना दें। ए अल्लाह, हमें दीन इस्लाम की सच्ची पक्की मोहब्बत नसीब फरमा दीजिए। मेरे मालिक, हमें दोस्त दुश्मन में तमीज़ करने की सलाहियत अता फरमा। ए अल्लाह, हमें नेक व बद को समझने का फ़हम अता फरमा। ए मेरे अल्लाह, इस्लाम हकीकी नसीब फरमा, इसी पर जीना इसी पर मरना नसीब फरमा देना। ए अल्लाह, हमने आपकी और आपके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदायत से मुँह मोड़ कर हर तरह की ज़िल्लत का सामना किया। मेरे मालिक, अब हमारे इस जुर्म अज़ीम को माफ़ फरमा। या अल्लाह, हमें माफ़ कर दीजिए। अल्लाह, हमें माफ़ कर दीजिए और इस मुल्क और कौम की हदायत के फ़ैसले फरमा दीजिए। अपनी ज़ात पाक की तरफ रजू करने की दौलत नसीब फरमा और इस रजू की बरकत से हमारे दीन और दुनिया के बिगड़े कामों को दुरुस्त फरमा दीजिए। वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्लाहुम्मा अग़फ़िर लिल-मुस्लिमीन वल मुस्लिमात वल मोमिनीन वल मोमिनात। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।